बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले अपने इस चैनल पर जिसका नाम कुरान तालीम और अदब है, मैं आप सबका इस्लामी तरीक़े से इस्तक़बाल करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा सिलसिला मतालिब कुरान के नाम से चल रहा है, जो कि हमने लास्ट एक वीडियो मैंने अपलोड की है। उस वीडियो में आप देख सकते हैं कि सूरतुल फातिहा और फिर सूरतुल बक़रा के आयत नंबर 1 से लेकर 84 तक हमने तफसील ली। आज यहाँ पर हम आयत नंबर 85 से हम स्टार्ट करेंगे और फिर यहाँ पर देखेंगे कि अल्लाह ताला क्या कहते हैं। तो देखिए, जो पहले की हमने जो आयतें पढ़ी थी, उन आयतों में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि जैसे बनी इसराइल के बारे में ज़िक्र किया गया था, उनके वादे के बारे में हमने देखे थे लास्ट आयतों में कि तुम अल्लाह ताला के सिवा किसी और की इबादत नहीं करना, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करना और क़राबतदारों के साथ, यतीमों के साथ, मिस्कीनों के साथ और लोगों को अच्छी बातें करना और नमाज़ें पढ़ना और फिर ज़कात अदा करते रहना और फिर यह है कि आपस में लड़ाई झगड़ा ना करना और फिर खून ना बहाना और आपस में किसी को जिलावतन ना करना। ये सारे वादे अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से लिए थे। अब आगे की आयतों में आ रहा है कि लेकिन फिर भी तुमने आपस में कत्ल किया और आपस के जो फ़िरक़े थे वो दोनों फ़िरक़े क्या हुए, आपस में गुनाह और ज़्यादती के कामों में उनके ख़िलाफ़ एक दूसरे की वो क्या करने लगे, तरफदारी करने लगे। अब यहाँ पर जिक्र किया गया कि मगर आए कबूल करने वालों, इसके बाद फिर तुम लोगों ने एक दूसरे को कत्ल किया और एक दूसरे से घरों से निकाल दिया, एक दूसरे के साथ जुल्म ज़्यादती करने पर मदद किए। और जिस वक्त तुम्हारा हम मज़हब तुम्हारे पास क़ायद होकर आता तो तुम क्या करते, दुश्मन को फ़िदिया देकर उसे छुड़ा लेते, हालांकि उनको निकालना, कत्ल करना दोनों चीज़ें तुम पर हराम कर दी गई थी। लेकिन इसके बावजूद वो लोग क्या करते थे कि हराम होने के बावजूद भी ये काम करते थे। तो क्या फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुम किताब के बाज़ अहकाम पर ईमान लाते हो और अपने कैदियों को, अपने दुश्मनों को फ़िदिया देकर छुड़ा लेते हो और अपने साथियों के कैदियों को छोड़ देते हो, इसका फ़िदिया नहीं अदा करते? तो फिर एक तफसीर यहाँ पर बयान की जाती है कि किताबी जो अहकाम हैं, इनमें से जिनके अहकाम तुम्हारे दिल को भाते हैं तुम उसको मान लेते हो और जिसको तुम नहीं मानते वो क्या है, तुम छोड़ देते हो। तो यहाँ पर तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक उसको छोड़ देते हो। ऐसे आदमी की सज़ा यही है कि उसे दुनिया में कत्ल और आखिरत में और कैद किया जाए और आखिरत में दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। और अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को, तुम्हारे खुफिया बातों पर अजाब देने को तर्क करने वाले नहीं हैं। और फिर आयत नंबर 86 में यहाँ पर जिक्र हुआ कि ऐसे लोग जिन्होंने दुनिया को आखिरत के मुकाबले में और कुफ्र को ईमान के बदले में अख्तियार किया, उनके लिए क्या है, अजाब है। और कैसा अजाब है कि किसी किस्म की कोई उनके अंदर यानी सज़ा में या किसी किस्म की तखफीफ उन पर नहीं की जाएगी और उनको इसके अजाब का क्या है, बिल्कुल ख़त्म किया जाएगा। और फिर आयत नंबर 87 में आता है कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरेत दी और उसके बाद मुसलसिल रसूलों को भेजा और फिर ईसा बिन मरियम जो ईसा अलैहिस्सलाम थे उनको क्या है, अमरो नहीं, और अल्लाह ताला ने कई ऐसे अजायब और मौजज़ात दिए उनको अलामत के तौर पर। और फिर जिब्राइल अमीन के ज़रिए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए उनको ताकत दी। ऐ यहूदियों की जमात, क्यों तुम्हारा दीन क्या है, मुआफ़क़त नहीं करता, तुम रसूलों पर ईमान लाने से इराज़ करते हो। एक जमात ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ईसा अलैहिस्सलाम को झुटलाया, तुम में से बाज़ लोग क्या है, याह्या और ज़करिया अलैहिस्सलाम का कत्ल कर दिया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ मोहम्मद, ये जमात यहूद आपके इल्म और फरमान के मुताबिक ये कहती है कि हमारे दिल क्या है, हर इल्म के नए बर्तन हैं और फिर हमारे दिल आपके इल्म और फरमान को महफूज नहीं रख सकते। और उनके कुफ्र की सज़ा अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मुहर लगा दी और फिर उनमें बहुत सारे लोग क्या है, ईमान लाते हैं, बहुत कम लोग ही उसमें क्या है फिर ईमान ले आते हैं। तो लोग की देखिए, आप हटदर्मी जो थी वो कहते थे कि हमारे दिलों पर गिलाफ लग गया है, हालांकि इनके कुफ्र की वजह से अल्लाह ताला ने उनके दिल पर मोहर लगा दी थी। और अल्लाह ताला की ये लानत थी एक किस्म की कि वो मलून हो गए थे और इनका बहुत क्या है, इनका बहुत ही थोड़ा जो लोग थे वो ईमान ले आए थे। और उनके पास जब अल्लाह ताला की किताब, उनकी किताब को सच करने वाले आए, या हालांकि पहले ये खुद क्या थे, काफिरों पर फतह चाहते थे, तो बावजूद वो आ जाने और फिर बावजूद पहचान लेने के फिर वो क्या करते थे, कुफ्र करने लगे। तो अल्लाह ताला की लानत हो काफिरों पर। और फिर वो ये भी थे कि बहुत बुरी है वो चीज़ जिसके बदले में इन्होंने अपने आप को बेच डाला
اور وہ انکار کفر کرنا، یعنی پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنے سے پہلے وہ چاہتے تھے کہ نبی آئے تو ہم ان کے ساتھ مل کر کیا ہے غلبہ اور نصرت کریں گے، اور وہ دعا کرتے تھے، لیکن جب ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے نبی کو بھیجا تو اس وقت وہ کیا کیے کہ حسد اور جلن کی وجہ سے وہ ایمان نہیں لائے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر وہ یہ کہہ کر انکار کرتے تھے کہ ہماری نسل میں کیوں نہیں ہوئے جیسا کہ ہمارا گمان تھا، اور پھر یہ کیا کیا ان کا جو انکار تھا وہ ان کا انکار کیا تھا، دلائل پر نہیں بلکہ نسلی جو فرق تھا، جو حسد تھا، اس کی وجہ سے وہ کیا ہوا، اس پر مبنی رہا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد یہ لوگ کیا ہے غضب پر غضب کے مستحق ہو گئے۔ اب یہاں غضب پر غضب کا مطلب بہت زیادہ غضب، کیونکہ بار بار وہ غضب والے کام کرتے رہے، جیسا کہ تفسیر ہمارے پاس گزر چکی ہے کہ حسد کی وجہ سے اور قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انکار کرنے کی وجہ سے وہ لوگ کیا کرتے تھے، اس طریقے کے کام کرتے تھے۔ اب یہاں پر آگے آتا ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب پر ایمان لاؤ، تو کہہ دیتے کہ ہم تو اتاری گئی، یعنی جو پہلے جو کتاب نازل ہوئی اس پر ہی ہم ایمان لائے ہیں، حالانکہ اس کے بعد وہ کیا ہے، وہ تصدیق کرنے والی جو کتاب آئی تھی اس پر ایمان نہیں لائے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر سوال کرتے ہیں، اچھا اگر تم اپنی بات پر سچے ہو تو بتاؤ کہ تم نے پہلے والے نبیوں کو کیوں قتل کیا، جتنے انبیاء آئے تھے ان کو تم قتل نہ کرتے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اب بھی تمہارا انکار محض حسد اور عناد پر مبنی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ تمہارے پاس کیا ہے، موسیٰ علیہ السلام دلیلیں لے کر آئے، لیکن تم نے کیا کیا، وہ پھر اس سے بھی کیا ہے بچڑا پوجا، یعنی ان کے کیا کہہ رہے، موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے وہ لوگ بچڑے کو پوجنے لگے۔ تو ان کا انکار اور عناد کی ایک دلیل یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کیا ہے، آیت اور واضح دلائل لے کر آئے تھے، تو وہ اللہ کے رسول ہیں، اور یہ کہ معبود صرف اللہ تعالیٰ ایک ہی ہے، لیکن تم نے کیا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم نے اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی تنگ کیا، اور پھر الہ واحد کو چھوڑ کر بچڑے کو معبود بنا لیا۔ یعنی موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر جب گئے تو وہاں پر ہوا ہے کہ ان کے پیچھے ساری ان کی قوم نے کیا کیا، انہوں نے بچڑے کی پوجا شروع کر دی۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ تم نے پھر سے وہ کام کیا۔ اور پھر آگے کی آیتوں میں یہ ذکر ہوتا ہے کہ جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور کو کھڑا کر دیا اور ہماری دی ہوئی چیزوں کو مضبوط تھامو اور سنو، تو یہ انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا اور نافرمانی کی، یعنی کفر کی جو انکار کی انتہا ہے کہ زبان سے تو اقرار کا سن لیا، لیکن انہوں نے کیا کیا، یعنی اطاعت کریں گے اور دل میں یہ نیت کی کہ ہم نے کون سا عمل کرنا ہے، ہم اس بات پر عمل نہیں کریں گے، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا اور نافرمانی کی، اور ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت اللہ تعالیٰ نے کیا کی، پلا دی گئی بسبب ان کے کہ ان کے کفر کیا، اور ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا ایمان تمہارا برا حکم دے رہا ہے اگر تم مومن ہو۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ یہاں پر بیان کر رہے ہیں، اور آپ کہہ دیجئے کہ اگر آخرت کا گھر صرف تمہارے لیے ہے تو اللہ کے نزدیک اور کسی کے لیے نہیں ہے، تو آؤ اپنی سچی بات کو ثبوت میں کیا ہے، موت کو طلب کرو۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم اپنی بات پر سچے ہو، اپنے ایمان میں سچے ہو، تو تم موت مانگ کر دکھاؤ۔ لیکن اب یہ لوگ کیا کریں گے، اپنی کرتوتوں کو دیکھتے ہوئے کبھی بھی موت کی یہ مانگ نہیں کریں گے اور نہ مطالبہ کریں گے موت کے بارے میں۔ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس کی تفسیر کی ہے کہ یعنی یہودیوں کو کہا گیا کہ اگر تم نبوت محمدیہ کا انکار اور اللہ سے محبت کے اگر تم دعوے میں سچے ہیں تو تم کیا کرو، اللہ تعالیٰ کے سامنے مسلمان اور یہودی دونوں مل کر یہ کہیں کہ یا اللہ دونوں میں سے جو جھوٹا ہے اسے موت سے ہمکنار کر دے۔ تو یہ ہوا یہ کہ یہی دعوت انہوں نے سورۃ الجمعہ میں بھی دی گئی ہے کہ نجران کے عیسائیوں کو بھی یہ دعوت دی گئی تھی کہ جیسا کہ آل عمران میں بھی ہے کہ چونکہ یہودی بھی عیسائی کی طرح جھوٹے تھے، اس لیے عیسائی کیا کرے کی طرح یہودیوں کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ہرگز موت کی تمنا نہیں کریں گے، یعنی ان کو موت سے ڈر لگتا ہے، یہ موت مانگنے والے نہیں ہیں۔ اور پھر یہ کیا ہے، موت کی عارضی تو کیا ہے، یہ کجا ہے، یہ دنیاوی زندگی کے تمام لوگوں کو حتیٰ کہ مشرکین سے بھی زیادہ حریص ہیں، لیکن عمر کی یہ درازی انہیں عذاب الہی سے بچا نہیں سکے گی۔ یہ آیت سے مطلب معلوم ہوا کہ یہودی جو تھے اپنے ان دعووں میں اکثر جھوٹے تھے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو محبوب اور چہیتے ہیں، اور یہ بھی کہتے تھے کہ یا جنت کے مستحق صرف وہی ہوئیں اور دوسرے جہنمی، کیونکہ یہاں پر کیا ہے، فی الواقع اگر ایسا ہوتا تو اب دیکھیے کم از کم اپنے
दावों को जो उनकी जो दावे थे उनको सदाकत पर पूरा यकीन होता तो वो यकीनन क्या करते, जो कहा गया था कि अपनी मौत की तुम तमन्ना करो, तो वो उस बात को क्या है फिर साबित कर देते। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। लेकिन उनके दिल असल हकीकत से आगाह थे और फिर वो जानते थे कि अल्लाह ताला के दरबार में जाने के बाद उनका क्या हशर होगा और जो अल्लाह ताला अपने नाफरमानों के लिए तय कर रखा है। क्योंकि वहाँ पर भी जो जिक्र है किताब सारे अल्लाह ताला ने तौरात, ज़बूर, इंजिल में भी ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने बयान कर दी थी। अब आगे आता है कि आप कह दीजिए कि अगर आखिरत का घर सिर्फ तुम्हारे लिए है। अब दूसरी जगह यहाँ पर आता है, अब इनमें से तो हर शख्स 1000 साल की उम्र चाहता था। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि गोया ये उम्र जो दिया जाना है, इन्हें क्या है अजाब से भी 1000 साल की भी उम्र से इन्हें क्या है इस अजाब से कोई नहीं छुड़ा सकता। अल्लाह ताला उनके कामों को बखूबी देख रहा है। फिर आगे आयत नंबर 97 में आता है, ए नबी, अब अल्लाह ताला यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे रहे हैं, आप कह दीजिए कि जो जिब्राइल का दुश्मन हो और जिसने आपके दिल में पैगाम में अल्लाह ताला का जो उतारा है, जो पैगाम उनके पास किताब की तस्दीक करने वाला, मोमिनों को हिदायत और खुशखबरी देने वाला है। यानी अहादीस में आता है कि चंद यहूदी जो थे वो उलमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका सही जवाब दे दिया तो हम ईमान लाएंगे, क्योंकि नबी के जो अलावा कोई इनका जवाब नहीं दे सकता। जब आपने इनसे उनके रसूलों का सही जवाब दिया तो उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही कौन लाता है? आपने फरमाया कि जिब्राइल। फिर यहूदी कहने लगे जिब्राइल तो हमारा दुश्मन है, वही तो हर वक्त क़िताल और अजाब लेकर उतरता रहा है, और इस बहाने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत मानने से वो क्या करते हैं, इनकार कर देते हैं। तो फिर अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि अल्लाह भी इसका दुश्मन है। जो शख्स अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसके रसूलों और जिब्राइल और मिकाइल का दुश्मन हो, ऐसे काफिरों का दुश्मन खुद अल्लाह ताला है। यानी अल्लाह ताला क्या है, यहूद कहते हैं कि मिकाइल हमारा दोस्त है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि सब क्या है, मेरे मकबूल बंदे हैं। जो इनका या उनमें से किसी एक का भी दुश्मन हो वो अल्लाह का भी दुश्मन है। तो हदीस में आता है कि जिसने मेरे किसी दोस्त से दुश्मनी रखी उसने मेरे साथ ऐलान जंग किया। यानी अल्लाह ताला की किसी एक वली से दुश्मनी सारे औलिया अल्लाह से है, बल्कि अल्लाह ताला से भी दुश्मनी है। इससे वाज़े ये रहता है कि मोहब्बत और उनकी ताज़ीम निहायत ज़रूरी है। और फिर उनसे बग़्ज़ और इनाद क्या है, इतना बड़ा जुर्म है कि अल्लाह ताला के ख़िलाफ़ ऐलान जंग फरमाता है। और फिर औलिया अल्लाह, अब यहाँ पर देखिए औलिया अल्लाह कौन है, इससे हम सूरह यासीन की आयत नंबर 62-63 में आएंगे कि लेकिन मोहब्बत क्या है, ताज़ीम का मतलब यहाँ पर हरगिज़ नहीं है कि मरने वालों के बाद ख़बर में गुंबदें बनाएं या उनके फिर क़ुबे बनाएं, उनकी ख़बरों पर सालाना उर्स रखें या मेलों ठेलों का अहतमाम किया जाए या फिर नज़र और नियाज़ किया जाए या फिर ख़बरों को गुस्ल दिया जाए। ये सारी चीज़ें नहीं हैं, बल्कि ये है कि उनको अल्लाह ताला की मोहब्बत के नाम पर ये सारे लोग क्या करते हैं, कारोबार करते हैं और फिर क्या है, इसको बेचते रहते हैं। हालांकि ये मोहब्बत नहीं है, बल्कि ये क्या है, इनके लिए इनकी इबादत है जो शिर्क और जुल्म अजीम है। और अल्लाह ताला इस फितने से क्या है, बचाकर महफूज रखे हमें। अब आयत की आगे की आयत में आता है 99 में कि यकीनन हमने आपकी तरफ रोशन दलीलें भेजी हैं जिनका इनकार सिवाय बदकारों के कोई नहीं करता। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं ये लोग जब कभी अहद करते हैं तो उनको एक जमात ऐसी तोड़ देती है, बल्कि इनसे अक्सर ईमान से खाली हैं। जब कभी उनके पास अल्लाह ताला का कोई रसूल या फिर किताब लेकर तस्दीक करने वाला आया तो अहले किताब के एक फ़िरक़े ने अल्लाह ताला की किताब को इस तरह पीठ पीछे डाल दिया गोया जानते ही नहीं थे। यानी अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करते हुए फरमा रहे हैं कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी आयतें और बीनाई वाली अता की, लेकिन जिसको देखकर यहूद भी ईमान ले आना चाहिए था। हालांकि होता है कि ख़ुद उनकी किताब तौरात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो औसाफ थे उसका जिक्र और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाने का जो अहद है वो सारी चीज़ें मौजूद थी, लेकिन इन्होंने पहले भी इस अहद को की परवाह नहीं की थी और उसके बाद भी क्या है वो परवाह नहीं करेंगे।
اب جو عہد شکنی ان کے لیے گروہ کو ہمیشہ عادت رہی، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کی جو کتاب ہے، کتاب کو بھی اس طرح انہوں نے پسے پشت ڈال دیا جیسے وہ جانتے ہی نہیں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر اس بات کا ذکر کر رہے ہیں۔ پھر آگے آتا ہے آیت نمبر 102 میں کہ اور اس چیز کے پیچھے لگ گئے جیسے شیطان حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت میں پڑھتے تھے۔ سلیمان نے نہ تو کفر نہ کیا تھا، بلکہ یہ کفر شیطانوں کا تھا اور لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے۔ اب یہاں پر دیکھیے کہ یعنی یہودی جو تھے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اللہ تعالیٰ کا جو عہد تھا اس کو کیا اس کی پرواہ بھی نہیں کیے، اور پھر شیطان کے پیچھے لگ کر نہ صرف انہوں نے کیا کیا جادو ٹونے پر عمل کرتے رہے، بلکہ یہ دعویٰ بھی وہ کرتے تھے جیسا حضرت سلیمان علیہ السلام بھی نعوذ باللہ اللہ کے پیغمبر نہیں تھے، اور پھر بلکہ ایک جادوگر تھے اور جادو کے زور سے وہ کیا کرتے تھے، حکومت کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت سلیمان جادو کا عمل نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ کیا ہے، عمل سحر تو کفر ہے، اور پھر کفر کا ارتکاب حضرت سلیمان علیہ السلام کیوں کر سکتے تھے؟ اب اللہ تعالیٰ یہاں پر سوال کیے اور پھر کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری کا جو سلسلہ بہت عام ہو گیا تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو روکا اور پھر جادو کی کتابیں لے کر اپنی کرسی یا تخت کے نیچے دفن کر دیا۔ اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد ان شیطانوں نے کیا کیا، ان کے جادو کی وہ کتابوں کو نکال کر نہ صرف لوگوں کو دکھایا بلکہ لوگوں کو یہ کاروبار بھی کروایا، اس کے ذریعے بزنس کیے، اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی قوت اور اقتدار کا جو راز تھا یہی جادو کا عمل تھا۔ اور اسی بنا پر ان ظالموں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو کیا کہا، کافر قرار دیا، اور جس کی تردید اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے۔ اب یہاں پر آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اور پھر بابل میں اور ہاروت و ماروت دو فرشتوں پر کیا ہے جو اتارا گیا تھا، یعنی یہاں پر مفسرین جو وما انزلہ میں جو ما نافیہ مراد ہے، مطلب انکار کیا گیا ہے، اور ہاروت و ماروت پر کیا کر رہے تھے، کسی چیز کے اترنے کی نفی کی ہے، لیکن قرآن کیا کرتا ہے، اس کی تائید نہیں کرتا، اس لیے ابن جریر وغیرہ نے اس کی تردید کی ہے۔ اور اسی طرح سے ہاروت اور ماروت کے بارے میں بھی تفاسیر آتے ہیں کہ کوئی بھی کیا ہے اس میں تاکہ وہ لوگ جو تھے وہ جو بتانے والے اور انبیاء علیہ السلام پر جو ظاہری طور پر اور جو پوشیدہ معجزے اور جادو سے مختلف چیزیں ہیں، اور جادو یہ ہے کہ جس کا علم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں عطا کیا گیا ہے، اور پھر نعوذ باللہ، اور پھر اس دور میں جو جادو عام ہونے کی وجہ لوگ انبیاء کو بھی نعوذ باللہ جادوگر یا شعبدہ باز یا پھر اس طریقے کے مغالطے سے لوگوں کو بچانے کے لیے اور بطور امتحان فرشتوں کو نازل فرمایا، اور وہ دونوں بھی کیا ہے کسی قسم کو اس وقت تک کسی قسم کا علم بھی اس وقت تک نہیں دیتے تھے۔ کون؟ یہ جو اللہ تعالیٰ نے جس فرشتوں کو بھیجا تھا ہاروت اور ماروت کو، یہ دونوں کیا ہے کسی قسم کی مطلب وہ سکھانے سے پہلے بتا دیتے تھے کہ جب تک یہ نہ کہہ دیتے کہ ہم تو ایک آزمائش ہیں، یعنی ہم تمہارے لیے کیا ہے ایک آزمائش ہے، اسی لیے تم کیا ہے اس علم کو نہ سیکھو، نہ کفر کرنا۔ پھر ان لوگ کیا ہے ان سے وہ سیکھتے جس سے خاوند اور بیوی میں جدائی ڈال دیتے، اور پھر دراصل وہ بغیر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے کسی کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور یہ وہ لوگ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچانا یا نفع نہ پہنچا سکے، اور بالیقین جانتے ہیں کہ اس کے لینے والے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور پھر وہ کیا ہے بدترین چیز ہے جس کے بدلے میں وہ اپنے آپ کو فروخت کر رہے ہیں، کاش یہ جانتے ہوتے۔ تو یہاں پر جو ذکر ہوا ہے کہ یہ جو جادو ہے اس وقت تک کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اب ہمارا عقیدہ کیسا رہتا ہے، انہیں جادو کرنے سے ہم کو تکلیف ہوئی، وہ جادو کرنے کی وجہ سے ہمیں یہ پرابلم ہوئی، پرابلم تو ہوتی ہے، لیکن ان کا کیا ہے جب تک اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تب تک کیا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم، اللہ تعالیٰ کی مشیت کے بغیر کوئی بھی کیا ہے اس کا اذن نہیں ہوتا۔ اس لیے اس کو سیکھنے کا فائدہ بھی کیا ہے، یہی وجہ ہے کہ اسلام نے جادو کے سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کو کفر قرار بھی دیا ہے، اور پھر ہر قسم کی جتنی دیکھیے خیر کی طلب اور جو تکلیف ہے اس کے لیے صرف اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے کیا ہے وہ رجوع کیا جائے، کیونکہ وہی ہر چیز کا خالق ہے اور کائنات میں ہر کام اسی کی مشیت سے ہوتا ہے۔ یعنی اگر کسی کو ڈاؤٹ ہے کہ کسی کو جادو ہوا ہے یا کسی نے جادو کیا ہے تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا ہے، اللہ کے قرآن کی مدد لینا ہے، اور قرآن کے ذریعے سے کیا ہے اس کی اپنا علاج کروانا ہے۔ اب یہاں پر آگے کی آیتوں میں آتا ہے اور یہ لوگ صاحب ایمان،
یعنی جو متقی بن جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین ثواب انہیں ملتا ہے۔ اور یہ جانتے ہیں اے ایمان والو، تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رائنا نہ کہو بلکہ انظر نہ کہو، یعنی ہماری طرف دیکھے اور سنتے رہا کرو، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یعنی اب یہاں پر دیکھیں رائنا کے معنی ہوتے ہیں کہ رائنا کے معنی ہے ہمارا لحاظ اور خیال کیجئے۔ جیسے بات سمجھ میں نہ آئے تو وہ کیا کرتے ہیں، ان کے اس الفاظ کا استعمال کر کے کیا ہے توجہ دلانا ان کا مقصد ہوتا تھا۔ لیکن یہودی اپنے بغض اور اناد کی وجہ سے کیا کرتے تھے، اس لفظ کو تھوڑا سا بگاڑ کر استعمال کرتے تھے، جس سے اس کے معنی تبدیل ہو جاتے تھے اور ان کے جو جذبہ اناد کی تسلی ہو جاتی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ کیا کہتے تھے، وہ لوگ بیوقوف تھے، اور پھر جیسے وہ السلام علیکم کے بجائے کہتے تھے سام علیکم، یعنی تم پر موت آئے، تو کہا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم انظر نہ کہا کرو، یعنی اس سے ایک تو یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ ایسے الفاظ جس میں اہانت کا شبہ ہو، یا پھر ادب و احترام کی پیش نظر، یا پھر سد ذریعے کے طور پر ان کو استعمال کرنا صحیح نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ مسئلہ یہاں پر معلوم ہوتا ہے کہ کفر کے ساتھ جو کام اور جو اقوال ہیں اس میں کیا ہے مشابہت اختیار کرنے سے بچا جائے۔ اب مسلمان جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، من تشبہ بقوم فہو منہم، اور اللہ تعالیٰ نے ابو داؤد کی یہ حدیث ہے کہ جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں شمار کیا جائے گا، یعنی وعید میں داخل نہیں ہوں گے۔ اب یہاں پر ہم کو معلوم ہوا کہ یہ آیتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر منع کیا ہے۔ اب جو اہل کتاب کیا کرتے تھے کہ کافر اور نہ مشرک چاہتے تھے کہ تم پر تمہارے رب کا کوئی بھلائی نازل ہو، بلکہ وہ چاہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت خاص عطا فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بڑے رحم والا ہے، اور یہ آیتوں کو منسوخ کر دیں یا بھلا دیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ اس جیسی اور لاتے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے پھر ہر چیز پر قادر ہے۔ اب یہاں پر کعب بن اشرف یہودی اور اس کے ساتھی اور جو مشرکین عرب میں سے جو ابو جہل اور اس کی جماعت کو یہ ہرگز یہ برداشت نہیں کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اور تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اور اسلام اور کتاب اللہ کی بھلائیاں اتارے، اور اللہ تعالیٰ اپنے دین اور نبوت اور اسلام اور اپنی کتاب کے نازل کرنے کے لیے جو اس کا اصل ہوتا ہے، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ رسول پر نبوت اور اسلام کی بدولت کیا ہے بہت ہی عظیم اللہ تعالیٰ فضل فرما دیتے ہیں۔ تو وہ لوگ نہیں چاہتے تھے کہ ایسے کچھ ان کے ساتھ ہو، اور پھر اللہ تعالیٰ ان احکام کی حکمت بیان کرتے ہیں کہ جو قرآن کریم سے منسوخ کر دیے گئے ہیں اور یہ منسوخ نہیں کیے گئے۔ اور پھر قریش کہتے تھے کہ اے محمد آپ کسی بات کے کرنے کا ہمیں حکم دیتے ہیں اور پھر خود ہی اس بات سے منع کر دیتے ہیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم بس ایسے حکم کو جو جس پر عمل ہو چکا ہے اسے تبدیل کرتے ہیں کہ پھر اس پر عمل نہ کیا جائے، اور یہ اس آیت ہی کو مٹا دیتے ہیں مگر اس پر عمل منسوخ نہیں ہوتا۔ تو پھر ہم منسوخ شدہ سے زیادہ کیا ہے فائدہ مند، اور عمل میں زیادہ آسان اور ثواب اور نفع، اور پھر عمل میں اس جیسی جبرائیل امین کے ذریعے کیا ہے دوسری آیت اتار دیتے ہیں۔ اور اے محمد اللہ تعالیٰ ناسخ و منسوخ میں سے ہر ایک چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں۔ اور پھر یہاں پر ما ننسخ من آیت، اس کا جو شان نزول بیان کیا جاتا ہے کہ ابن ابی حاتم نے روایت کیا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ بعض اوقات رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر رات کو وحی آتی اور دن میں آپ اس کو بھول جاتے تھے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ ہم کسی آیت کو حکم جو موقوف کر دیتے ہیں، تو یہاں پر اس موقوف آیت کا ذکر ہوا۔ اور پھر آیت نمبر 107 میں آتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں اور زمین کے جتنے تمام خزانے اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہیں، اور پھر بندوں کو جو چاہتا ہے اسی چیز کا حکم دیتا ہے، کیونکہ ان کی حکمت کیا ہے وہ مسالے اور درستگی کو زیادہ جاننے والا ہے، کیونکہ انسان کو اس کا نالج نہیں ہوتا۔ اور پھر اے یہودیوں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات دلانے کے لیے تمہارے کوئی قریب نہیں جس سے انہیں فائدہ پہنچے، نہ کوئی تمہاری حفاظت کرنے والا ہے اور نہ کوئی ایسا روکنے والا موجود ہے جو تم سے عذاب الہی کو ہٹا سکے۔ پھر یہاں پر 108 کی جو آیت ہے کہ
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले क्या है, मूसा अलैहि सलाम से बनी इसराइल ने जिससे अल्लाह ताला के दीदार और फिर अल्लाह ताला के से बात करने की जो शर्त रखी थी, जो सवालात किए थे, तुम भी इसी किस्म का ख्याल रखते हो। जो शख्स ईमान छोड़कर कुफ्र की राह इख्तियार करता है तो उसने हिदायत के रास्ते को छोड़ दिया है। फिर यहाँ पर एक और इसके शान नुज़ुल बयान होता है कि साइद और अकरमा मतलब अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश की कि हमारे पास ऐसी किताब लाइए जो हम आसमान से नाजिल हो, और या फिर जिसे हम खुद पढ़ते हैं, या हमारे लिए नहरें जारी कर दीजिए ताकि हम आपकी पैरवी करें और फिर तस्दीक करें। इस पर अल्लाह ताला ने अम तुरीदूना से यहाँ पर क्या किया, सवा सबील तक यानी आयत नाजिल फरमाई। और फिर अल्लाह ताला ने बता दिया कि यहूदियों में सबसे ज़्यादा हासिद थे और ये दोनों अपनी पूरी जिद्दोजहद और कोशिश के साथ क्या है, लोगों को इस्लाम से मना करने में लगे हुए थे। तो अल्लाह ताला ने उन दोनों के बारे में यहाँ पर जिक्र किया। और फिर आता है कि कोई सफ़ा के सोने का बना दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा मगर वो तुम्हारे हक़ में अगर तुम कुफ्र करोगे ऐसा होगा जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान। चुनाचे उन्होंने ना माना और अपने क्या है वो ना रुजू किया। इस पर अल्लाह ताला ने यह आयत को नाजिल किया है। और अल्लाह ताला ने देखिए, जो अगर वो शख्स कुफ्र अदा कर देता है तो सिर्फ दुनिया में अल्लाह ताला क्या है रुसवाई नहीं होती, बल्कि आखिरत में भी इसका अजाब क्या है अल्लाह ताला रख देते हैं। और फिर आगे की आयतों में यहाँ पर आता है आयत नंबर 109 से 13 तक कि काब बिन अशरफ और उनके जो साथी थे और फिर जो जमात थी वो लोग क्या करते थे, हसद और बग़्ज़ में ये तमन्ना और ख्वाहिश करते कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान करीम पर ईमान लाने के बाद क्या है काफिर होकर या फिर नाउज़ बिल्लाह फिर उनके दीन पर लौट जाओ। तो इसके बावजूद इनकी किताबों में भी जो बात आ चुकी थी वो क्या है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका दीन और आपके औसाफ और आपकी जो सिफतें थे ये सब क्या थी, दुरुस्त थी। लेकिन लिहाजा वो क्या करते थे, इन बातों को छोड़कर एतराज़ करते और फिर अल्लाह ताला बनी कुरैज़ा बनी नज़ीर ये क्या है क़त्ल व गारतगिरी करे और क़ैद और जिलावतनी की जो अजाब अल्लाह ताला ने उनके लिए ज़िक्र किया कि वो सब क्या है अल्लाह ताला ये सब देने पर क़ादिर है। और फिर 5 वक्त की नमाज़ों का पूरे तरीक़े से अदा करने का हुक्म मिला, मालों को ज़कात अदा करना। और फिर जब तुम अपने लिए नेक अमाल और ज़कात और सदक़ात अदा कर चुके होते तो उनका सवाब अल्लाह ताला के यहाँ पाओगे। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने नमाज को क़ायम करने का और पूरे तरीक़े से अदा करने का हुक्म दिया है। मतलब नमाज में जो चोरी करते हैं, नमाज को जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं या सजदा बराबर नहीं करते, मतलब उस तरीके से नहीं, बल्कि नमाज के वक्त नमाज़ों को वक्त के साथ और पूरे तरीक़े पर अदा करना और फिर अपने मालों की ज़कात अदा करते रहना। अब अल्लाह ताला यहाँ पर हुक्म दे रहे हैं और तुम नेक अमाल और ज़कात और सदका अदा कर चुके हो तो उनका सवाब अल्लाह ताला के पास तुमको मिलेगा। और जो अहवाल और सदाकत और जो ज़कात है उसका खर्च करते हो तो अल्लाह ताला हमारी नीयतों से अच्छी तरह क्या है वाकिफ़ है। फिर यहूद इस तरह नसारा यानी ईसाई अपने ख्याल में कहते थे कि जो यहूदियत और नसरानियत पर मरेगा वही जन्नत में दाखिल होगा। तो ये सिर्फ उनकी ख्वाहिश और उनकी तमन्ना है जो अल्लाह ताला के बारे में उन्होंने क़ायम कर रखी थी और जिसका उन्होंने किताबों में कोई जिक्र नहीं किया था। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह ताला यहाँ पर हुक्म देते हैं कि इन दोनों जमातों से फरमा दीजिए कि अगर अपनी अफसाना पर्दाजी से में सच हो तो अपनी किताबों में से सबूत लाओ, मगर वह हकीकत में क्या है तुम्हारी बातों के मुताबिक नहीं है। फिर आयत नंबर 112 और 13 में आता है कि जिस शख्स ने अपना दीन और अमल खालिस अल्लाह ताला के लिए रज़ामंदी के लिए किया और अपने कौल और अपना फ़ेल यानी अपने जो बात और अपना जो अमल है उसको नेकोकार रहा और फिर यकीन ऐसे शख्स का अंजाम क्या है जन्नत में दाखिला है। और ऐसे लोगों पर ना दोज़ख में हमेशा रहने का खौफ होगा और ना जन्नत हाथ से चली जाने का अफसोस होगा। और फिर क्या है यहूदी व नसारा का अक़ीदा बयान फरमाते हैं कि ये लोग दीन के बारे में क्या करते थे, यानी चुनाचे फरमाते हैं कि मदीना मुनव्वरा के जो यहूदी इस बात के क़ाइल थे कि नसारा के पास अल्लाह ताला के दिन में से कुछ भी नहीं है और दीन इलाही सिर्फ यहूदियत ही के पास महफूज है। हालांकि नजरान के जो ईसाई इस बात का दावा करते थे कि यहूदियों के पास क्या है दीन इलाही, इनमें से कुछ भी नहीं है। और फिर अल्लाह ताला के जो नसरानियत पर, अब ये जो खुदाबंदी का इन्हिसार नसरानियत पर ही है, अब वो लोग उनके ऊपर ब्लेम करते, वो लोग इनके ऊपर ब्लेम करते। इस तरीके से जमातों की किताब क्या है वो चलती रहती थी।
اور یہ بھی تفسیر کی گئی ہے کہ وہ اس بات کے چاہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے علاوہ اور اللہ تعالیٰ خود بروز قیامت ان یہودی اور نصارہ کے درمیان جو دین کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں فیصلہ فرمائیں گے۔ تو یہاں پر یہ جو آیتیں ہم نے لی، آیت نمبر 113 تک اس کا ذکر ہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سننے اور عمل کرنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی طرف، دین کو سمجھنا ہمارے لیے آسان اور عمل کرنا آسان فرمائے، آمین۔ اور ان سارے شرور فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ ہم پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں، اور پھر دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہمارے مطالبہ قرآن کو کامیاب بنانے کے لیے آپ ہمارے ساتھ ضرور رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔